الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولا دخلناهم جنات النعيم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خمس بخمس شبابك قبل حرمك وفراغك قبل شغلك وصحتك قبل مرضك وغناءك قبل فقرك وحياتك قبل موتك أو كما قال عليه الصلاة والسلام. بزرگان محترم، آپ غالباً ہر بوتھ کو یہ سنتے ہوں گے کہ درس حدیث، حدیث کہتے ہیں کس کو؟ درس حدیث ہوگا، حدیث کہتے ہیں کس کو؟ حدیث کا معنی ہوتا ہے بات. میں اور آپ جو باتیں کر رہے ہیں یہ بھی حدیث ہے. میں نے آپ سے بات کی، آپ نے مجھ سے بات کی، یہ حدیث ہے. لیکن شریعت میں حدیث خاص طور پر بولا جاتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو. علماء نے لکھا ہے، محدثین فرماتے ہیں کہ اگرچہ میری آپ کی باتیں بھی حدیث ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کو حدیث نہیں کہا جائے گا. اگر بات کہلانے کے قابل کوئی بات ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میری اور آپ کی بات میں کیا وجود ہے؟ وہ غیبت سے بھری ہوئی، وہ حسد سے بھری ہوئی، وہ عداوت سے بھری ہوئی، وہ انتقام سے بھری ہوئی، وہ جذبات سے بھری ہوئی. تو میری اور آپ کی بات میں کیا حیثیت ہو سکتی ہے کہ اس کو حدیث کہا جائے؟ حدیث حقیقتاً اگر کوئی کلام ہے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف باتوں کو حدیث نہیں کہتے، آپ کے عمل کو بھی حدیث کہتے. علماء نے تعریف فرمائی حدیث شریف کی، ما اضیف الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم قولا او فعلا او تقریرا حتی الحرکات والسکنات فی الیقظه والمنام او کما قال. محدثین فرماتے ہیں کہ حدیث نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات، آپ کا عمل. کبھی آپ کے سامنے کسی نے کوئی کام کیا اور آپ خاموش رہے، یہ بھی حدیث ہے. اس لیے کہ ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بہت دور ہیں کہ آپ کے سامنے شریعت کے خلاف کوئی کام ہو اور آپ خاموش رہیں، یہ نہیں ہو سکتا ہے. تو آپ کے سامنے جو کام کیا اور آپ خاموش رہیں، یہ بھی حدیث ہے. حتیٰ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چلے کیسے، بیٹھے کیسے، بات کرنے کے موقع پر ہاتھ کو ہلایا کیسے، یہ بھی حدیث ہے. آپ سوئے تو کس پہلو پر سوئے، کس انداز سے سوئے، کس طرح پر سوئے، یہ بھی حدیث ہے. آپ کی ساری زندگی حدیث کہی جائے گی، پوری زندگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث ہے. کتاب الجنائز میں بخاری شریف میں ایک روایت ملتی ہے کہ ایک عورت آئی اور حضرت مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، اور وہ عورت آئی اور اس نے آ کر کے حضرت کو بہترین قسم کا آبا پیش کیا، ہدیے میں.
اور فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی جھالر جتنی بھی ہے یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے، یہاں پھر یہاں، یہ جتنی جھالر ہے یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے خاص طور پر آپ کے لیے. تو روایت میں ہے کہ حضرت نے یوں جھک کر قبول فرمایا، امت کو اشارہ کیا کہ کسی کے ہدیے کو معمولی نہ سمجھو. حضرت کا معمول یہ تھا کہ جب کوئی ہدیہ پیش کرتا تھا، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، حتیٰ کہ روایتوں میں ہے کہ خاص طور پر عورتوں کو یوں کہا کہ اگر کوئی بکری کا کھر یا معمولی قسم کا شوربہ تمہیں پیش کرے تو تم اس کو حقیر نہ سمجھو، محبت سے قبول کر لو. یہ عورتوں کو خاص طور پر اس لیے کہا کہ عورتوں کا مزاج ہے کہ جب ہدیہ چھوٹا ہوتا ہے تو وہ کہتی ہے کیا دیا اس نے، یہ ان کا خاص مزاج ہے. اگر کپڑے جو ہیں ذرا سے 300-400 روپے والے ہیں تو سمجھئے اس میں کیا دیا، وہ تو ہلکے قسم کے کپڑے ہیں. تو خاص طور پر آپ نے عورتوں کو خطاب کیا کہ کسی کے ہدیے کو معمولی نہ سمجھو. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ نے اپنے ملفوظ میں لکھا ہے، فرمایا کہ بلا اشراف نفس کے جو ہدیہ آتا ہے اس سے بڑھ کر برکت والی چیز کوئی نہیں. اشراف نفس کیا چیز ہے؟ اشراف نفس کا معنی ہوتا ہے دل کا جھانکنا، عربی میں اشراف کا معنی جھانکنا، دیکھنا. دل کے دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے دل میں تمنا ہے کہ میں یہاں آیا ہوں اور مجھے جناب کچھ ہدیہ دیں گے، مجھے جناب کوئی لفافہ دے دیں گے، مجھے کچھ دے دیں گے. یہ جو دل کے اندر کیفیت چل رہی ہے نا، اس کو اشراف نفس کہتے ہیں. اور دل کے خیال کے بغیر تصور آپ کو نہیں تھا کہ یہ مجھے کچھ دے گا، اور اس نے اپنی طرف سے 200 روپے نکال کر کے دے دیے. مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ بلا اشراف نفس، بلا تمنا دل کے جو اللہ نے پہنچائے ہیں، اس سے برکت برکت والی چیز کوئی نہیں. سب سے زیادہ برکت اسی میں. ایوب علیہ الصلوۃ والسلام، بخاری شریف میں ہے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام غسل فرما رہے تھے، طبیعت اچھی ہو گئی، اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دے دی. یاد رکھو حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا جب واقعہ لوگ بیان کرتے ہیں تو اتنا بڑا چڑھا کر کے بیان کرتے ہیں جیسے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اتنی مصیبت. لوگ حضرت کے واقعے کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں آپ کے بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، حتیٰ کہ کیڑا نیچے گر جاتا، حضرت اس کو اٹھا کر کے اپنے بدن پر رکھتے اور یوں کہتے کہ بھائی تیری غذا تو یہاں ہے، اور پورے بدن میں کیڑے آ گئے، زبان آپ کی باقی رہ گئی. جب یہاں بھی خرابی ہونے لگی تو حضرت سے دعا فرمائی جل مجدہ سے کہ اے اللہ میری زبان تو تم محفوظ رکھ، اس سے تیرا ذکر کرتا ہوں، یہ خراب ہوگی تو ذکر کیسے کروں گا. یہ سب من گھڑت کہانی ہے، یہ سب من گھڑت کہانی. اصول یاد رکھو، اللہ جل شانہ اپنے پیغمبر کو، اپنے نبی کو کبھی ایسی بیماری نہیں دیتا جس کی بنیاد پر امت نبی سے نفرت کرے، یہ نہیں ہو سکتا، ورنہ تو امت کے دل سے نبی کی محبت اگر نکل گئی تو اس امت کی تربیت کیسے ہو. اب وہ واقعہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں یہاں تک کہ حضرت ایوب کا حال یہ ہوا کہ لوگوں نے دندے کے ذریعے سے آپ کو ہٹایا، اور جہاں کورا کباڑ ڈالا جاتا تھا وہاں ایوب کو ڈال دیا، اور ایوب کو دیکھنے والا کوئی نہیں، ان کی بیوی ان کے ساتھ رہی اور بیوی نے ان کی دیکھ بھالی کی. یہ سب من گھڑت کہانیاں ہیں، غلط باتیں ہیں، یہ صرف امت کے جی کو خوش کرنے کی باتیں ہیں، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ روایتوں میں اس کا کوئی ثبوت نہیں. ہاں قرآن میں اتنا ضرور ہے کہ حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پر بیماری آئی اور خود آپ نے فرمایا انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اے اللہ میں بیمار ہوں، تو رحم کرنے والا ہے، تو مجھے شفا عطا فرما. لیکن نہ قرآن میں کوئی تذکرہ آیا کہ وہ بیماری کتنی بڑی تھی، اور نہ حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ساری باتوں کو ذکر فرمایا ہے. اس لیے یہ بلا وجہ کی داستانیں ہیں جو انبیاء کے بعد میں نقل کی جاتی ہیں.
اس کو اسرائیلی روایات کہا جاتا ہے، موضوع روایات کہا جاتا ہے، بناوٹی روایات. ہم وہی کہیں گے انبیاء کے باب میں جو ہمارا قرآن اور حدیث کہتا ہے، اس سے آگے نہیں. تو ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کو جب شفا ہو گئی اور شفا ہو جانے کے بعد آپ غسل فرما رہے تھے، اور غسل کے درمیان سونے کے سکے گرنے لگے. غسل ہی کے درمیان سونے کے سکے گرنے لگے. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً کپڑا لیا اور کپڑے میں ان سکوں کو جمع کرنے لگے. حق تعالیٰ نے وہی اتاری ایوب علیہ الصلوۃ والسلام پر کہ ایوب، ہم نے تم کو شفا دے دی، بیماری سے نجات دے دی، اور پھر تمہاری دولت کو واپس کر دیا، تمہارے جانوروں کو واپس کر دیا، ہم نے ساری چیزوں کو تمہیں واپس کر دیا. ابھی تمہارا پیٹ نہیں بھرا کہ ان سکوں کو بھی ابھی سمیٹتے جا رہے ہو، بھرتے جا رہے ہو. تو حضرت ایوب علیہ السلام نے جواب دیا، بخاری شریف میں ہے، کہ اے اللہ، میں تیری رحمت سے دور نہیں ہو سکتا، یہ تیرا فیضان ہے. اگر میں آج تیرے فیضان سے دور ہو گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ استغنائیت ہے اپنے رب سے، بے نیازی ہے اپنے رب سے. ساری دنیا سے بے نیازی ہو سکتی ہے، رب سے بے نیازی نہیں ہو سکتی. احکم الحاکمین سے بے نیازی نہیں، اس مولا سے کبھی بے نیازی نہیں ہو سکتی. اس کے در پر تو ہر وقت مانگنا ہے، صحت مانگے، عزت مانگے، حق تعالیٰ سے حلال کی روزی مانگے، اللہ تعالیٰ سے دنیا کا سکون مانگے، راحت مانگے، اس کے در پر تو ہر وقت مانگتے رہنا ہے. انسان دنیا میں کسی سے مستغنی اور بے نیاز ہو سکتا ہے؟ رب کریم سے نہیں ہو سکتا. حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جواب پر اللہ تعالیٰ بہت خوش ہو گئے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ اشراف نفس کے بغیر، دل کے جھانکنے کے بغیر، تمنائے دل کے بغیر جو ہدیہ آتا ہے اس سے بڑھ کر برکت والی چیز کوئی نہیں ہوتی، اس میں بہت بڑی برکت ہے. ہمارے مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرے پاس بعض مرتبہ حالات آ گئے اور میں نے برکت والے وہ پیسے جو مجھے کسی نے ہدیہ دیا تھا اور میں نے اس میں سے نکال کر استعمال کیا تو میرے تھوڑے سے پیسوں میں مہینہ مہینہ گزر گیا. مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ بہت زبردست آدمی ہیں، بہت بڑے مفتی ہیں، مفتی اعظم پاکستان کہے گئے. حضرت کی زندگی پڑھنے کے قابل ہیں، جس سے ہم کو سنت کی راہ ملتی ہے. ایک مرتبہ جب وہاں آپ نے دارالعلوم شروع کیا تھا تو دارالعلوم میں بخاری شریف جب شروع ہوئی تو مشورہ ہوا کہ شیخ الحدیث کی ضرورت ہے، کس کو لایا جائے. تو لوگوں نے مشورہ دیا کہ حضرت فلاں جگہ پر ایک مدرس صاحب ہے، وہ آپ کے شاگرد ہیں، آپ سے پرا ہے، آپ کے معتقد بھی ہے، اور فلاں دارالعلوم میں وہ پرا رہے، آپ ان کو لے آئیں اپنے وہاں بخاری شریف پڑھانے کے لیے، تمہارے شاگرد ہیں، منع نہیں کریں گے. تو مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کیا کہ انہوں نے وہاں سے استعفیٰ دیا ہے، یعنی وہ خود الگ ہوئے وہاں سے؟ فرمایا نہیں، وہ الگ نہیں ہوئے. تو فرمایا اچھا، مدرسے والوں نے ان کو نکالا ہے؟ فرمایا نا، مدرسے والوں نے بھی نہیں نکالا. تو کہا جب وہ خود الگ نہیں ہوئے، مدرسے والوں نے ان کو نہیں نکالا، تو پھر اس صورت میں ان کا تعلق اجارے کا، اجارے کا جانتے ہیں نا، جہاں پر ہمارا اجارے کا مسئلہ چل رہا ہے، کرائے کا مسئلہ چل رہا ہے، جیسے مکان کرائے پر لیتے، اسی طرح میں نے اپنی ذات کو بھی وہاں کرائے پر دے رکھی ہے کہ میں مہینہ پڑھاتا ہوں، وہ مجھے تنخواہ دیتے ہیں. تو ان کا معاملہ اجارے کا، کرائے کا وہاں جاری ہے، اور وہ وہاں لگے ہوئے ہیں، اور نہ وہ الگ ہوئے ہیں، نہ مدرسے والوں نے الگ کیے ہیں. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے، لا بیع علی بیع اخیہ ولا خطبت علی خطبت اخیہ. فرمایا اپنے بھائی کے سودے پر سودا نہ کرو. آج ہم سب اس حدیث کے خلاف کر رہے ہیں. بھائی کے سودے پر سودے کا مطلب، میرا آپ کا معاملہ سودے کا چل رہا تھا، دوسرا آ کر کے کہہ رہا ہے بھائی اس نے کتنے کہے؟ کہا ایک کروڑ. کہا اچھا، میں ایک دس دے دیتا ہوں. اللہ نے اللہ کے نبی نے منع فرمایا کہ جب تو بھائیوں کا سودا آپس میں چل رہا ہے، ہاں نہ یس نو جب تک کہ نہ ہو جائیں، تیسرا اس میں نہ جائیں.
منع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ولا خطبت علی خطبت اخیہ, اور اپنے بھائی کی منگنی پر منگنی نہ کرے. ایک آدمی نے خطبہ بھیجا کسی کے وہاں, لڑکی کا لڑکے کا, تو جب تک اس کو ہاں یا نہ کا جواب نہیں مل جاتا دوسرے آدمی کو اجازت نہیں ہے کہ وہاں خطبہ بھیجے. مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اسی میں یہ مسئلہ بھی ہے, ولا اجارت علی اجارت اخی ہے. ایک آدمی کا معاملہ ایک جگہ چل رہا ہے کرائے کا, تو پھر اس صورت میں تم زیادہ تنخواہ کی لالچ دے کر اس کو وہاں سے الگ نہ کرو, ورنہ حدیث کے خلاف کام کرنے والے کہے جاؤ گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ ایک آدمی کہیں لگا ہوا ہے اس کو وہاں کام کرنے دو, وہاں سے تم نہ ہٹاؤ. زیادہ تنخواہ کی لالچ دے کر, زیادہ سیلری کی لالچ دے کر آگے جملہ فرمایا مفتی شفیع صاحب رحمتہ اللہ علیہ نے, بھائی میں حدیث کے خلاف کام نہیں کروں گا, میں ان کو یہاں نہیں لاؤں گا, ہاں وہ الگ ہو جائیں یا مدرسہ ان کو الگ کرے تو پھر میں ان کو لے لوں گا, باقی میں ویسے نہیں لاؤں گا. آگے حضرت نے فرمایا میں نے مدرسہ کھولا ہے, دکان نہیں کھولی, سنت پر چلے گی تو چلاؤں گا ورنہ بند کر دوں گا. اتنے بڑے دارالعلوم سے متعلق کہہ رہے ہیں میں نے مدرسہ کھولا ہے, دکان نہیں کھولی, سنت پر چلے گا مدرسہ تو میں چلاؤں گا, اور اگر سنت پر نہیں چل پا رہا تو میں مدرسے کو تالا لگا دوں گا, لیکن سنت کے خلاف نہیں کروں گا, حدیث پاک کے خلاف نہیں کروں گا. تو بہرحال میرے بھائیو میں یہ کہہ رہا تھا کہ حدیث شریف جو ہے نا وہ بہت اعلیٰ چیز ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو, آپ کی باتوں کو, آپ کے عمل کو, آپ کے سامنے کوئی کام ہوا اور آپ خاموش رہے. اسی پر میں سنا رہا تھا کہ ایک عورت آئی اور اس نے بہترین ابا آپ کو پیش کیا اور فرمایا حضرت اس کی جھالر جو ہے نا وہ میں نے اپنے ہاتھوں سے بنائی ہے, حضرت میں خاص طور پر آپ کے لیے ہدیہ لے کر کے آئی ہوں. تو حضرت نے یوں جھک کر قبول فرمایا اور اس کے جی کو خوش کرنے کے لیے حضرت نے اسی وقت پہن بھی لیا. اتنے میں صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے فرمایا اللہ کے حبیب جبا بڑا اچھا لگتا ہے, آبا بہت اچھا لگتا ہے, اگر آپ مجھے عنایت فرما دیں. تو حضرت اندر دوسرا جبا لینے گئے. اتنے میں صحابہ آپس میں باتیں کرنے لگے کہ جو چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھی وہ تم نے کیوں مانگ لی, یہ تو حضرت کو پسند تھی, حضرت نے خود پہن لیا, آپ نے کیوں مانگ لی؟ تو وہ صحابی کا جواب سنو, وہ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے ہیں کہ میں نے اس لیے مانگی, مجھے جبا اور آبا کی ضرورت نہیں, لیکن میں نے اس لیے مانگا کہ نبی کے بدن سے لگ چکا ہے, میں اس کو اپنا کفن بناؤں گا برکت کے طور پر. اور حضرت یہ بات سن رہے ہیں, حضرت یہ بات اندر میں سن رہے ہیں, لیکن حضرت نے منع نہیں فرمایا کہ نہیں یہ تم کیسے کفن کی باتیں کر رہے ہو. اس سے یہ ثابت ہوا کہ نبی کے سامنے کوئی کام ہو اور نبی منع نہ کریں, خاموش رہ جائیں, تو وہ بھی حدیث ہوتی ہے. اس سے مسئلہ ثابت ہوا کہ اگر کوئی آدمی اپنی حیاتی میں اپنا کفن تیار کر لے تو شریعت میں جائز ہے. قبر تیار کر لینے کا تو کہیں ثبوت نہیں, کفن تیار کرنے کا ثبوت ہے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کا انتقال پیر کو ہوا, پیر کا دن بہت مبارک دن ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال پیر کو ہوا تھا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی موت بھی پیر کو مانگی کہ اللہ مجھے پیر کو موت عطا فرما. یہ اور بات ہے کہ پیر کا دن گزر گیا اور منگل کی رات شروع ہو گئی اور اس کے بعد صدیق اکبر کا انتقال ہوا اور منگل کی صبح میں جا کر کے آپ کی تدفین ہوئی, ورنہ آپ نے عائشہ صدیقہ جو ہم سب کی ماں ہیں آپ کی بیٹی ہیں ان کو بلا کر کے اللہ کے حضرت صدیق نے فرمایا کہ بیٹی آج کیا دن ہے, فرمایا آج پیر کا دن ہے, صبح کو بلائیں, فرمایا آج پیر کا دن ہے, تو فرمایا بیٹی انشاءاللہ میں آج شام تک میں اپنے نبی سے مل جاؤں گا. اور سنو میرے بھائیو حدیث شریف میں آتا ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انکم تفتنون فی قبورکم, اللہ کے نبی کہتے ہیں تم تمہاری قبروں میں میرے باپ میں آزمائے جاؤ گے, یعنی میرے متعلق تمہیں قبر میں سوال ہوگا. اب حضرت سے متعلق سوال ہوگا تو کیسے سوال ہوگا؟ علماء نے پانچ باتیں لکھی ہیں,
ایک تو یوں فرمایا کہ صرف دماغی طور پر سوال ہوگا کہ تم محمد کو جانتے ہو. ایک یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر مبارک لے کر کے آتے ہیں فرشتے کہ تم ان کو پہچانتے ہو. اور ایک یہ ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا باقاعدہ نام لے کر فرشتے پوچھیں گے. اور ایک قول علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ تو دنیا میں پردے ہیں کہ یہاں یہ دیوار ہے یہ پردہ ہے اس کے پیچھے کیا ہو رہا ہے مجھے کچھ پتا نہیں ہے, یہ پردے ہیں چاروں طرف. فرمایا مرنے کے بعد کوئی پردہ نہیں, عالم برزخ کی ایک دنیا کھلی ہوئی ہے اور اس دنیا کو ہم سمجھ بھی نہیں سکتے. مرنے کے بعد کی دنیا بالکل کھلی ہوئی ہے, اس کھلی ہوئی دنیا کے اندر کوئی پردہ نہیں ہوگا. اس لیے انسان اپنی قبر میں پرا پرا فرشتے بتائیں گے کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آدمی جو نظر آ رہا ہے حضور سامنے ہوں گے اور اس کو بتایا جائے گا کہ بتاؤ اس آدمی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کروا کر پوچھا جائے گا بتاؤ یہ کون نظر آ رہا ہے, اگر مومن ہوگا تو یہ کہے گا یہ ہمارے نبی ہے, جاءنا بالبینات والہدا, یہ ہدایت کو لے کر دلائل کو لے کر قرآن کو لے کر آئے تھے, میں ان پر ایمان لایا تھا. تو فرشتے کہتے ہمیں یہی یقین تھا کہ تو یہی کہنے والا ہے, نم صالحہ, قیامت تک اطمینان کے ساتھ سو جا, اور اگر وہ کافر ہے یا منافق ہے تو میری صورت میں فرشتے پوچھتے بتاؤ یہ کون ہے. وہ کہتا ہے میں نہیں جانتا, لوگ کہتے تھے دنیا میں کہ مسلمانوں کا ایک نبی ہے, مجھے نہیں معلوم کہ یہ کون ہے. فرشتے کہتے ہمیں یقین تھا کہ تو یہی جواب دینے والا ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں بخاری شریف کی روایت ہے کہ اس کی پیشانی پر غرز کے ذریعے سے مارا جاتا ہے. ہمارے حضرت عبدالسانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے اس قول کے اوپر کہ بھائی اللہ اگر ایمان پر خاتمہ نصیب فرما دے تو نبی کی زیارت حیاتی میں نہیں ہوئی, انشاءاللہ مرنے کے بعد ہو جائے گی. بہت بڑی بات ہے کہ مرنے کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت اپنی قبر کے اندر ہو جائے گی. تو حقیقت یہ ہے کہ عالم برزخ کی جو دنیا ہے نا, اسی لیے میرے بھائیوں میں نے ابھی دو تین جگہوں پر کہا کہ قرآن کریم میں ہم تعالیٰ جل شانہ فرماتے ہیں وانزلنا الیکم لباسا یواری, غور سے سنو اس بات کو, سن سن کر سن مت ہو جاؤ. ہم تو سن سن کر سن ہو چکے, سنی بننے کی کوشش نہیں کر رہے کہ عمل کریں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وانزلنا الیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوى ذلك خیر ذلك من آیات اللہ لعلہم یذکرون. ہم نے آسمان سے لباس اتارا, اللہ کہتا ہے میں نے تم پر احسان کیا کہ آسمان سے لباس اتارا. تو آسمان سے لباس کیسے اترا؟ کوئی کپڑا آسمان سے تو برستا نہیں ہے. اللہ کے کہنے کا مطلب یہ ہے میں نے بارش برسائی, اس بارش کے ذریعے سے روئی اگی, کوتن نکلا, اس کوتن کے ذریعے سے تمہارے کپڑے بنائے گئے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان کپڑوں کو برسانے والا تو میں ہی ہوں. اگر میں بارش نہ برساتا تو تمہارے کپڑے نہیں ہو سکتے تھے. اللہ آگے فرماتے ہیں کہ جیسے میں نے ظاہر میں تمہیں لباس دیا اور اس کے ذریعے سے تم اپنے بدن کو چھپاتے ہو, آگے فرمایا ولباس التقوی ذلک خیر, اور ایک تقوی کا لباس ہے جو تمہاری روح کے لیے ہے. تمہاری روح جو ہے نا اس کا بھی ایک لباس, یہ بدن کا لباس جو ہم نے پہنا ہے, اور ایک روح کا لباس. روح کا لباس تقوی ہے, تقوی. اب میں آپ کو ایک مثال سمجھاؤں. مولانا ادریس صاحب قادلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اتنا بڑا مجمع بیٹھا ہے اور اس مجمع میں مجھ کو یا آپ کو یوں کہا جائے کہ بالکل برہنہ ہو کر ننگے ہو کر کپڑے نکال کر آؤ, بالکل برہنہ ہو کر آؤ کپڑے نکال کر آؤ, بدن پر اتنا بھی کپڑا نہیں ہونا چاہیے, ننگے ہو کر کے یہاں آؤ. اور حکم ہے بادشاہ کا پولیس کا کہ بالکل کپڑے اتار کر کے آؤ. بتائیے میرا آپ کا کیا حال ہوگا, کیا حال ہوگا ہمارا؟ پسینے سے تر بتر ہو جائیں گے, چہرہ جھک جائے گا, رونے والے ہو جائیں گے کہ اتنے بڑے مجمع میں مجھے کپڑے اتار کر بلایا جا رہا ہے, ننگا بلایا جا رہا ہے, برہنہ بلایا جا رہا ہے, میرے بدن پر کوئی کپڑا نہیں, میں سب کے سامنے کیسے جاؤں؟
تو دنیا میں لوگوں کے سامنے برہنہ آنے سے ہم شرماتے ہیں، بغیر کپڑوں کے آنے میں ہم شرماتے ہیں. جب میری آپ کی موت ہوگی، خوب سنیں اور عبرت کے کانوں سے سنیں، جب میری اور آپ کی موت ہوگی اور میری روح جب چلے گی تو عالم برزخ کے اندر علیین میں روحیں ہیں. کن کی روحیں ہیں؟ انبیاء کی روحیں ہیں، شہداء کی روحیں ہیں، صالحین کی روحیں ہیں، اولیاء اللہ کی روحیں ہیں جو ہم سے پہلے دنیا سے جا چکی ہے، نیک لوگوں کی روحیں ہیں، ہمارے ماں باپ کی روحیں ہیں، ہمارے اساتذہ کی روحیں ہیں، ہمارے مشائخ کی روحیں ہیں، ابدال کی روحیں ہیں، یہ ساری کی ساری نیک صالح روحیں ہیں. اور ان صالحین میں، ان انبیاء میں، ان ہمارے ماں باپ میں، ہمارے مشائخ کے بیچ میں مجھے اور آپ کو یوں کہا جائے گا کہ تیرا دل جو ہے، تیری روح جو ہے وہ تقوی کے لباس سے خالی تھی اور تو نے تقوی اختیار نہیں کیا تھا. آؤ اس روح کو بلاؤ، اللہ کہے گا اس روح کو بلاؤ جو تقوی سے ننگی، جو نماز سے ننگی، جو روزوں سے برہنہ، جس کے بدن پر زکات کا کپڑا نہیں، حج کا کپڑا نہیں، اخلاق کا کپڑا نہیں، سچ بولنے کا کپڑا نہیں، دیانت کا کپڑا نہیں، امانت کا کپڑا نہیں. لاؤ اس روح کو جو بالکل ننگی ہے، دنیا میں اس مجمع میں بغیر کپڑے کے آنے کو بالکل پسند نہیں کرتا. تو ہماری روح جو اصل انسان ہے وہ انبیاء کے بیچ میں، صلحاء کے بیچ میں، صالحین کے بیچ میں، ابدالوں کے بیچ میں، ماں باپ کے بیچ میں، مشائخ کے بیچ میں بغیر تقوی کے جانے کو کیسے پسند کرے گی؟ شرم کا کیا حال ہوگا؟ یہی وجہ ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ دنیا میں تجھے اگر برہنہ بلایا گیا تو پانی کے آنسو بہائے گا، لیکن جب اس عالم برزخ کے اندر جب تیری روح تقوی سے خالی ہوگی، دنیا میں تو چپ چاپ بہت جھوٹ بول گیا، بہت دھوکے دے گیا، بہت غیبت کر گیا، بہت چگلیاں کر گیا، نہ معلوم تو نے چپکے کیا کیا کام انجام دے دیے. لیکن جب وہاں تیری روح بغیر تقوی کے اور تقوی کے لباس سے خالی ہو کر کے جب جائے گی، وہاں خون کے آنسو روئے گا تو بھی فائدہ نہیں ہوگا. تو جہاں ظاہری لباس سے میں نے اور آپ نے اپنے بدن کو سجایا ہے، وہاں پر میرے باطن کو، میری روح کو بھی میں تقوی کے لباس سے سجانے والا بنوں. اسی کو قرآن میں تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا ولباس التقوی ذلک خیر، تقوی کا لباس جو ہے نا وہ بہت بہترین ہے، اس کو اپناؤ اور تقوی والے بنو، متقی بنو، پرہیزگار بنو. اپنی زندگی میں دینداری کو اپناؤ اور ان اعمال کو اپناؤ جن اعمال کی بنیاد پر تم اپنے رب کو راضی کر سکتے. تو امام غزالی رحمت اللہ علیہ، پیر کا دن تھا، حضرت امام غزالی نے اپنا کفن منگوایا اور اپنا کفن منگوا کر کے بوسہ دیا. ہائے ہائے کیسے لوگ تھے وہ، اپنے کفن کو بوسہ دیا اور اس کے بعد اپنے ہاتھوں سے عطر لگایا اپنے کفن پر، اور اس کے بعد کہا کہ میں نے پیر کی موت مانگی ہے، مجھے اللہ آج ہی موت دینے والا ہے، میرے اس کفن کو میں نے اپنا عطر لگا دیا ہے، تم لوگوں کا عطر اب نہ لگانا، میں نے اپنے کفن کو بوسہ دے دیا ہے. ظہر کا وقت نہیں ہوا کہ حضرت دنیا سے روانہ ہو گئے. یہ کیسے لوگ تھے؟ اسی لیے حدیث شریف میں آیا من احب لقاء اللہ احب اللہ لقاءہ ومن کریہ لقاء اللہ کریہ اللہ لقاءہ. جو اللہ کو ملنا پسند کرتا ہے اللہ بھی اس کو ملنا پسند کرتا ہے، جو اللہ کو ملنا پسند نہیں کرتا اللہ بھی اس کو ملنا پسند نہیں کرتا. فرید الدین اتار رحمت اللہ علی، مدرسوں میں ہمارے وہاں ان کی کتاب پڑھائی جاتی ہے پنامہ. وہ بہت بڑے طبیب تھے، ڈاکٹر تھے، حکیم تھے، اپنے مطب میں، اپنے دواخانے میں مشغول تھے. اور ایک سائل آیا، ایک فقیر آیا، اور اس نے آ کر کے سوال کیا. حضرت اتنے مشغول تھے، اتنے مشغول تھے کہ فقیر کی طرف توجہ نہ گئی. پھر اس نے سوال کیا، توجہ نہ گئی. پھر سوال کیا، توجہ نہ گئی. تو فقیر نے ایک جملہ کہا، اور یہ کہا کہ تو اتنا مشغول ہے دنیا میں کہ تیری توجہ بھی نہیں ہو رہی ہے، بھلا تیری روح اس دکان سے کیسے نکلے گی؟ تیری روح اس دکان سے کیسے نکلے گی؟ تو فرید الدین اتار اس کی بات کو مذاق سمجھے، اور مذاق سمجھ کر کے اس کے بعد کہنے لگے جیسے تیری روح نکلے گی ویسے میری روح نکلے گی. تو وہ فقیر وہیں ان کے دکان کے سامنے چادر اور کر سو گیا. دو پانچ دس منٹ نہیں ہوئی کہ اس کی چادر کو کھولا گیا تو اس کی روح پرواز کر چکی. کسی فقیر کی موت نے فرید الدین اتار کو اللہ والا بنا دیا.
اور آپ بجائے اس راستے کے پھر نکل پڑے اس راستے کی طرف اللہ کی رضا کی طرف. میرے بھائیو حقیقت یہ ہے کہ زندگی کا حال بھی کچھ یہی ہے. وہ شاعر نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ میں نے سیر پانی کی جہاں کو دیکھا, میں نے سیر پانی کی جہاں, میں نے سیر پانی کی جہاں کو دیکھا, میں نے اس دنیا کی آنی جانی کو دیکھا, اس بڑھاپے کو دیکھا جو آ کر کبھی جا نہ سکے, اس جوانی کو دیکھا جو جا کر کبھی آ نہ سکے. وہ بڑھاپا جو آ گیا پھر کبھی جانے والا نہیں, وہ موت لے کر ہی جائے گی, اور وہ جوانی جو گئی ہے تو واپس نہیں آ سکتی ہے. کہا کہ وہ جوانی بھی میں نے دیکھی اور وہ بڑھاپا بھی دیکھا. اگر انسان اپنی حیات پر اپنی زندگی پر غور کرے تو اس کو بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ میں نے تو اپنی بات کو شروع کیا تھا اس بات سے کہ حدیث کس کو کہا جاتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو, نبی علیہ السلام کے کام کو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کوئی کام ہوا اور آپ خاموش رہے, ان تمام کو حدیث کہا جاتا ہے. حتیٰ کہ آپ جو حرکت دے ہاتھ کو یا جو اشارات کریں, یہ سب حدیث ہیں, اور ان تمام کو محدثین نے حدیث کہا ہے. میں نے اسی مناسبت سے ایک قرآن کی آیت بھی پڑھی ہے اور ایک حدیث شریف بھی پڑھی ہے. میں مختصر اس کی وضاحت کر دوں, میں اور آپ ہم دنیا والوں کا حال یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ فکر مجھے میرے مکان کی, میری جائیداد کی, میری پراپرٹی کی, میرے مال کی ہر وقت ہوتی ہے, اور میں یہ سوچتا رہتا ہوں کہ مجھے اس سے سکون مل جائے اس لیے میں اس کے پیچھے محنت کر رہا ہوں, مجھے اس سے سکون مل جائے اس لیے میں اس کے پیچھے محنت کر رہا ہوں. اور حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کی سوچ جو ہوتی ہے, انبیاء کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ آخرت بن جائے. اس لیے کہ یہ دنیا تو پانی ہے, بہرحال سے اپنی روتی پر بھی چلی جاتی ہے. اور مرغ مسلم پر بھی ہمارے حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ کا ایک بڑا عجیب و غریب ملفوظ ہے, میں نے جگہ جگہ یہ ملفوظ سنایا ہے. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بھئی ایک مالدار سے مالدار انسان بہتر سے بہتر کھانا کھا رہا ہے, اعلیٰ سے اعلیٰ درجے کا کھانا کھا رہا, لیکن اس کھانے کا حال یہ ہے کہ گلے تک اس کا سواد نظر آتا ہے اور اس سے آگے اس کا تیز, اس کا ذائقہ کچھ بھی نہیں, پیٹ میں کچھ بھی ذائقہ اس کا محسوس نہیں ہوتا ہے کہ وہ کس طرح کا کھانا تھا. فرمایا جنت کا کھانا ایسا کھانا ہے. علامہ شعرانی رحمتہ اللہ علیہ نے ایک ضعیف روایت نقل کی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت کا کھانا وہ ہے کہ جو پیٹ میں جانے کے بعد بھی اس کا ذائقہ محسوس ہوتا رہے گا. ایک دنیا کا کھانا ہے اور ایک جنت کا کھانا ہے. دنیا کے کھانے کا تیز گلے سے نیچے نہیں ہے, اور جنت کے کھانے کا تیز جو ہے وہ انسان کو پیٹ کے اندر بھی محسوس ہوتا رہے گا. تو ایک وہ انسان ہے جس نے اعلیٰ درجے کا کھانا کھایا, اور ایک وہ انسان ہے جو بیچارہ غریب ہے اور اس نے غربت کی بنیاد پر ایک معمولی سا کھانا کھا لیا. اس نے باجرے کی روٹی کھا لی اور چٹنی کھا لی, یا چائے کے ساتھ روٹی کھا لی, یا پاپڑ کھا لیے. ایک اس کا بھی کھانا ہے, لیکن اس کے بھی کھانے کا ذائقہ اور ٹیسٹ جو ہے وہ گلے تک ہی رہا, اس کے نیچے کچھ نہیں ہے. تو نہ مالدار کے کھانے کا مسئلہ کا تیز پیٹ میں ہے, اور نہ غریب کے کھانے کا, نیچے تو سب ایک ہی ہو جاتا ہے. حضرت امام یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس کے ذائقے کا پیٹ میں جانے کے بعد پتہ ہی نہیں چلتا, اس کے پیچھے تو میں اور آپ مرے جا رہے ہیں, اور جس کا ذائقہ پیٹ میں جانے کے بعد بھی قیامت میں رہنے والا ہے اس کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں, اس جنت کی طرف ہماری توجہ ہی نہیں ہے, اس جنت کی نعمتوں کی طرف بھی ہماری توجہ نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ مومن کے بعد میں کہ مومن اللہ کا نام لے کر کھانے والا ہوتا ہے, بسم اللہ پڑھ کر کھانے والا ہوتا ہے, اللہ کے حمد اور شکر کے ساتھ کھانے والا ہوتا ہے, ہر نوالے پر الحمدللہ وہ کم سے کم بولنے والا ہوتا ہے, شروع میں بسم اللہ پڑھ کر کے کھانے والا ہوتا ہے. بلکہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کے بعد میں تو یہ ارشاد فرمایا کہ طعام الواحد یکفی الاثنین, وطعام الاثنین یکفی الثلاث, وطعام الثلاث یکفی الاربع, وطعام الاربع یکفی الخمس. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مومن کا کھانا اگر ایک کا پکا ہے تو دو کھا لیں گے, اور دو کا پکا ہے تو تین کھا لیں گے, اور تین کا پکا ہے تو چار کھا لیں گے, اور چار کا پکا ہے تو پانچ کھا لیں گے. اور ایک روایت میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المؤمن یاکل فی مئم واحد والکافر یاکل سبعۃ امعاء. فرمایا مومن ایک انتری سے کھاتا ہے اور کافر سات انتریوں سے کھاتا ہے. اللہ کے نبی یہ بتانا چاہتے ہیں کہ مومن کے کھانے میں برکت ہوتی ہے, کافر کے کھانے میں برکت نہیں ہوتی.
میرے بھائیو اگر مجھے اور آپ کو اپنے کھانے میں برکت لانا ہے تو علماء نے لکھا ہے کہ برکت تین طریقوں سے پیدا ہوتی ہے. ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کھانے سے پہلے اور کھانے کے بعد جو دعائیں ہمیں سکھائی ہے ان دعاؤں کا ہم اہتمام کریں. نمبر دو, فرمایا کہ رزق حلال پر کھانے میں برکت ہوگی, رزق حرام پر کھانے میں برکت نہیں ہو سکتی ہے. مسلم شریف کی روایت ہے کہ بعض لوگ لمبے لمبے سفر کرتے ہیں. ابھی درس حدیث میں ریاض الصالحین میں اگلے منگل کو یہ روایت گزری کہ بہت سارے لوگ لمبے لمبے سفر کرتے ہیں اور مسافر کی چونکہ دعائیں قبول ہوتی ہیں, لوگ کہتے بھی ہیں کہ آپ مسافر ہیں میرے لیے دعا فرمائیں, تو لوگ لمبے لمبے سفر کرتے ہیں اور لمبے لمبے ہاتھ کر کے دعائیں کرتے ہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں وطعامہ حرام ولباسہ حرام وشرابہ حرام فانا یستجاب لہ, فرمایا اس کا لباس بھی حرام, اس کا کھانا بھی حرام, اس کا پینا بھی حرام, اللہ اس کی دعا کیسے قبول کرے گا, اللہ اس کی دعا کیسے قبول کرے. ہمیں اہتمام کرنا چاہیے اس بات کا کہ ہم اللہ کے حقوق کو بھی ادا کرنے والے ہو اور بندوں کے حقوق کو بھی ادا کرنے والے ہو. میں نے کل کی مجلس میں بھی کہا تھا کہ بندوں کے حقوق کے مسائل اتنے زبردست ہیں کہ اگر ہم نے بہن کی میراث نہیں دی تو بہن کی میراث کا نہ دینا یہ ہمیں لے ڈوبے گا. بہت سے لوگ اس سلسلے میں کوئی فکر نہیں کرتے. بعض مرتبہ بیچاری بہن مجبور ہو کر کہتی ہے بھائی میں نے مکان سے اپنا حصہ اٹھا لیا, بھائی میں نے کھیت سے اپنا حصہ اٹھا لیا, اور بھائی خوش ہو جاتا ہے واہ واہ میری بہن نے مجھے اپنا حصہ دے دیا. ارے اس کے دل سے پوچھو, وہ بیچاری مجبوراً حصہ دے رہی ہے اس لیے کہ وہ جانتی ہے باپ بھی نہیں رہا ماں بھی نہیں رہی, اگر میں بھائی کو معاف نہیں کروں گی اور حصہ نہیں دوں گی تو بھائی اپنا دروازہ بند کر دے گا. وہ بھائی کے دروازے کو کھلا رکھنے کے لیے مجبوراً معاف کر رہی ہے, اس کے دل کو پوچھو وہ روتے ہوئے دل سے دے رہی ہے, یہ دینا کوئی ہدیہ نہیں ہوا, یہ دینا کوئی ہدیہ نہیں ہوا. ہمیں چاہیے کہ ہم حقیقت کو سمجھیں. اگر ہمارے ذمے کسی اپنی بہن کا حصہ ہے تو اس کو دے دیں. اپنے ذمے اگر قرض کا مسئلہ ہے تو ہم اس کا اہتمام کریں اس بات کا کہ اپنے ذمے سے وہ ادا ہو جائیں تاکہ میں اس مسئلے میں سبکدوش ہو جاؤں اور نہ معلوم میری اولاد اس مسئلے کو حل کرے گی یا نہیں کرے گی, اور میں اپنے قبر کے اندر اللہ کے دربار میں مجرم بن کر کے جاؤں. تو اگر قرض کا مسئلہ ہے, میراث کا مسئلہ ہے, کسی کے ناحق پیسے لینے کا مسئلہ ہے, تو حقوق العباد بہت اہم مسئلہ ہے. ہمیں چاہیے کہ حقوق العباد کو ہم ادا کر دیں. اسی کا نام تقوی ہے, اسی کا نام تقوی ہے. ہمارا حال یہ ہے کہ میں نے لمبی نماز پڑھ لی اور میں نے سمجھ لیا کہ سارا تقوی اسی میں آ گیا, یا میں نے جو ہے روزانہ کے روزے رکھ لیے اور میں نے سمجھ لیا کہ سارا تقوی اسی میں آ گیا. میرے بھائیو, حق اللہ بھی ہم ادا کرنے والے بنے, حق العبد بھی ہم ادا کرنے والے بنے, بندوں کے حقوق بھی ادا کریں, اللہ کے حقوق بھی ادا کریں. اگر دونوں حقوق ہم سے ادا ہو رہے ہیں تو فرائض پڑھو گے, فرائض فرائض روزے رکھو گے تو بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ متقین میں ہمارا نام لکھ دے گا, تقوی والوں میں ہمارا نام لکھے گا. تو حقیقت یہ ہے کہ ہمیں ضرورت ہے اللہ سے توبہ کرنے کی, حق تعالیٰ جل شانہ کا تقوی اختیار کرنے کی. اسی لیے میں نے حدیث شریف پڑھی اور پہلے آیت پڑھی ولو ان اہل الکتاب آمنوا واتقوا, اگر یہ اہل کتاب یہ یہود یہ نصارہ اگر ایمان لے آتے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ کے نبی کی شخصیت کیسی ہے, مجھے ایک بات یاد آئی, چونکہ ابھی ایک ہفتہ قبل قریباً ایک ہفتہ ہوا نہیں یہاں وہ مسجد کھلی رکھی تھی, ابھی ایک ہفتہ قبل یہاں غیر مسلم کو دعوت دی گئی کہ آئیے, ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے, کرنا چاہیے ہماری مساجد کو ہم کھول دیں کہ آئیے تم جو ہم پر اشکار رکھ رہے ہو کہ تم دہشت گرد ہو اور تم مسجد میں ہتھیار چھپاتے ہو اور تم وہاں ٹریننگ دیتے ہو, ہماری مسجد کھلی ہوئی ہے, تمہیں ہتھیار تو درکنار دنڈا بھی نہیں ملے گا. ہاں اپنوں کو مارنے کے لیے دنڈا ضرور ہوگا, لیکن یہ اپنوں کو مارنے کے لیے, اس لیے کہ یہ دنڈا جو رکھا ہوا ہے یہ ممبر اور مصلے کے بیچ میں رکھا ہوا ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ ممبر سے امام صاحب آپ کو علم دے رہے ہیں کہ یہ کام کرو وہ کام کرو فلاں کام کرو, اور پھر اتر کر مسلح پر آ کر عمل کر رہے ہیں. تو علم اور عمل یہ دو ہیں, اور اس کے بیچ میں دنڈا ہے. گویا امام صاحب بزبان حال یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میری بات نہیں مانو گے تو اس دنڈے سے بدائی کروں گا. تو یہ اپنی جگہ مسئلہ ہے کہ یہ اپنوں کے لیے,
دوسروں کے لیے نہیں ہے، یہ جو دھندا رکھا ہوا ہے آسا، یہ ہمارے اپنوں کے لیے، ہم نے کسی کو ماننے کے لیے نہیں رکھتا ہے. تو ہم اپنی مساجد کو کھولیں، اپنے جلسوں میں ان لوگوں کو دعوت دیں، ان کو بلائیں، ان کو انوائٹ کریں کہ آئیے ہمارے جلسوں میں. اگر آپ کو حکومت کے خلاف، کسی قوم کے خلاف اگر آپ کو کوئی بات ملے تو آپ ہمیں بتا دیجئے. ہم وہ قوم ہے جس کا نام مسلمان ہے، جو اسلام سے نکلا ہے، اور اسلام سلامتی کا سبق دیتا ہے، اور ایمان امن کا سبق دیتا ہے. ہمارا مومن ہونا یہ بھی امن کا پیغام دیتا ہے، اور ہمارا مسلمان ہونا یہ بھی سلامتی کا پیغام دیتا ہے. جس کے نام میں سلامتی ہو اور امن ہو، وہ انسان کبھی مارنے والا نہیں ہو سکتا ہے. یہ غلط تصور ہے تمہارا، تمہارے خیالات ایسے بنائے گئے ہیں تاکہ تم مسلمانوں کو حقارت کی نظر سے دیکھتے رہو. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ جب تم قریب ہوں گے تو تمہیں پتا چلے گا کہ اسلام کبھی اس بات کی تعلیم نہیں دیتا ہے. ابھی بخاری شریف میں ایک روایت آئی ابھی دو دن پہلے، ذات اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے باب میں، جہاں امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں اس باب اور اس روایت کے ذریعے سے، کہ اگر کسی نے اپنی بیوی کے ساتھ رات میں دو تین مرتبہ ملاقات کی، مجامعات کی، تو اس کے لیے ہر مرتبہ غسل کی ضرورت نہیں ہے، اخیر میں ایک غسل کر لے تو کافی ہے. لیکن اس کے لیے جو روایت لائے امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنی نو بیویوں کے اوپر پوری رات میں دورہ فرمایا، یعنی تمام بیویوں کے ساتھ آپ نے ملاقات کی ایک رات میں، اور اخیر میں ایک غسل فرمایا. چونکہ رات میں غسل کی ضرورت نہیں ہے تو حضرت نے اخیر میں غسل فرمایا. بخاری کا مسئلہ تو ثابت ہو گیا، لیکن حضرت انس اس روایت کے راوی ہیں، ان کو ان کے شاگرد یہ سوال کر رہے ہیں کہ حضرت کیا نبی علیہ السلام کو اتنی طاقت تھی؟ ایسی بات ہے، سوال کا ہونا بالکل اپنی جگہ مسلم ہے کہ بھائی کیا نبی علیہ السلام کو اتنی طاقت تھی کہ آپ ایک رات میں نو بیویوں کے ساتھ ملاقات کرتے تھے؟ تو حضرت انس جواب دے رہے ہیں، بخاری شریف میں حضرت انس نے فرمایا ہم صحابہ یہ باتیں کرتے تھے کہ نبی علیہ السلام کو 30 مردوں کی طاقت تھی، اور ابو نعیم کی روایت میں کتاب الحلیہ کے اندر ہے کہ نبی علیہ السلام کو 40 مردوں کی طاقت، اور مسند احمد میں امام احمد ابن حنبل رحمتہ اللہ علیہ نے روایت نقل فرمائی کہ ہم صحابہ باتیں کرتے تھے کہ نبی علیہ السلام کو جنتی 40 مردوں کی طاقت تھی. اب اگر جنتی 40 مردوں کی طاقت لی جائے تو جنت میں ایک مرد کو اللہ 100 مردوں کی طاقت دینے والا ہے، تو اس کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 4000 مردوں کی طاقت اللہ نے دنیا میں عطا فرمائی، 4000 مردوں کی. جب یہ روایت آئی تو میں نے اپنے بچوں سے، پڑھنے والوں سے کہا کہ ایک طرف تو آپ یہ غور فرمائیں کہ جس آدمی کو 4000 مردوں کی طاقت ہو، دوسری طرف آپ اس کی زندگی کو دیکھیں کہ 25 سالہ بھر جوانی ہے، جس جوانی کے اندر انسان کبھی ادھر بھی منہ مارتا ہے، کبھی ادھر بھی منہ مارتا ہے، کبھی اپنی جوانی ادھر بھی ڈال دیتا ہے، کبھی اپنی جوانی ادھر بھی ڈال دیتا ہے. 4000 مردوں کی قوت اور طاقت رکھنے والا یہ انسان اپنی 25 سالہ بھر جوانی میں جس عورت سے نکاح کر رہا ہے وہ 40 سال کی عورت ہے، خدیجہ الکبریٰ، اور دو جگہوں سے بیوہ ہو کر کے آئی ہے، اور جب تک خدیجہ زندہ رہی وہاں تک حضرت نے دوسرا نکاح نہیں فرمایا. نکاح کرنا تو درکنار، کسی عورت کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہیں دیکھا. اور خدیجہ الکبریٰ کا جب انتقال ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر گرامی 52 سال کی تھی، یعنی 25 سال سے لے کر 52 سال تک آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ 27 سال تک ایک عورت کے ساتھ جو 40 سالہ ہے اور جس کے عمر حضور کے 52 سال میں 70 سال کے قریب ہو چکی ہے، اس عورت کے ساتھ آپ نے زندگی گزاری، اور جب تک وہ حیات رہی آپ نے دوسرا نکاح نہیں فرمایا. میں نے کہا اس سے بڑھ کر پاک دامنی کیا چاہیے، اس سے بڑھ کر پاک دامنی کیا چاہیے. آپ کے سارے نکاح اس کے بعد ہیں، 52 سال کے بعد، اور خدیجہ کے انتقال کے بعد بھی
آپ نے دوسرا نکاح جو فرمایا تھا وہ بھی بڑی عمر کی عورت سے نکاح کیا تھا، اور وہ ہے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور اس عورت سے اس لیے نکاح کیا کہ بچیاں چھوٹی چھوٹی تھی، ان بچیوں کی تربیت کی ضرورت تھی. اگر کوئی نوجوان لڑکی سے نکاح کر لیتے تو بچیوں کی تربیت نہیں ہو سکتی تھی، اس لیے سودا سے نکاح کیا تاکہ تربیت ہو. ساری عورتیں جو ہیں وہ بات کی ہے، اور جب تک خدیجہ حیات رہی آپ نے دوسرا کوئی نکاح نہیں فرمایا. آج کے زمانے کے دشمنوں نے، ابو جہل نے، ابو لہب نے، عتبہ نے، شیبہ نے، ولید نے، یہ جتنے دشمن ہیں آپ کے، ان سب نے آپ کو ساحر کہا، جادوگر کہا، آپ کو مجنون کہا، پاگل کہا، آپ کو سادی کہا، دین سے پھیرنے والا کہا، یہ سارے الزام لگائے. لیکن آپ پل لو، ان میں سے کسی نے اللہ کے نبی علیہ السلام کو الیاذ باللہ ثم الیاذ باللہ ثم الیاذ باللہ، کسی نے زانی نہیں کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو. بلا تم 1400 سال کے بعد آ کر اس نبی کو خواہش پرست کہہ رہے ہیں. اصل تو یہ ہے کہ آج کے زمانے کے جو لوگ کہیں گے انہی کا اعتبار ہوگا. یہ ایک مقدس شخص، یہ وہ باتیں ہیں جو ہمیں ان لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہے، ان مستشرکین کو، ان اسلام پر اشکال کرنے والوں کو جن کا برین واش کیا گیا ہے، جن کو غلط شریعت پیش کی گئی ہے، جن کو حضور کی غلط زندگی پیش کی گئی ہے، جن کو نبی علیہ السلام خواہش پرست بتائے گئے ہیں. ان باتوں کو، اس سیرت کے اس پہلو کو ان کے سامنے اجاگر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ان کے ذہن جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے باب میں صاف ہو. کسی نے ایک جگہ پر مجھے کہا کہ ہم ان بیانوں تو کر دیتے لیکن اس کا فائدہ کیا؟ میں نے کہا کوئی فائدہ نہیں، اس لیے کہ ہدایت دینا میرے اور آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے. اگر میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہدایت ہوتی تو اللہ کے نبی اپنے چچا ابو طالب کو ہدایت دے دیتے، لیکن ابو طالب کو جب نبی ہدایت نہیں دے سکا تو میں اور آپ ہم کیا ہدایت دیں گے؟ انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اگر میں نے اور آپ نے اپنے نبی کی سیرت کو اجاگر کیا اور کلیئر کیا، واضح کیا، مقدر میں ہدایت ہے تو اللہ دے دے گا، اگر نہیں ہے تو کم سے کم نبی علیہ السلام کی محبت کے بیان کرنے والوں میں، آپ کی سیرت کے بیان کرنے والوں میں، آپ کی مبارک زندگی کو کھولنے والوں میں، آپ پر ہونے والے اشکالات اور سوالات کو حل کرنے والوں میں اللہ ہمارا نام تو لکھ لے گا، اور قیامت میں شہیدوں میں انگلی کتوا کے اللہ ہمیں بھی سفارش نصیب فرما دے گا. کون کہتا ہے فائدہ نہیں؟ اور ایک بڑا فائدہ یہ ہے کہ دشمنیاں کم ہوگی، جو دشمنیاں ان کے دلوں میں ہیں یہ دشمنیاں کم ہوگی. تو بہرحال ولو ان اہل الکتاب آمنوا، اگر یہ اہل کتاب یہود و نصارہ ایمان لے آتے، واتقوا اور تقوی اختیار کر لیتے، لکفرنا عنہم سیئاتہم، تو اللہ کہتا ہے اس ایمان کی بنیاد پر ہم ان کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتے. ولا ادخلناهم جنات النعیم، ہم ان کو جنت النعیم میں داخل کرتے. اور آگے فرمایا کہ اگر یہ لوگ ہماری بات کو مان لیتے تو ہم اوپر سے بھی نعمت عطا کرتے اور زمین کے نیچے سے بھی نعمت عطا کرتے، یعنی چاروں طرف سے ہماری نعمتیں ملتی. معلوم ہوتا ہے کہ ایمان اور تقوی اتنی بڑی دولت ہے کہ تعالیٰ اس کی بنیاد پر ہمیں یقیناً دنیا کی نعمت بھی عطا کرتا ہے اور آخرت کی نعمت بھی عطا کرتا ہے. اور میں نے ایک حدیث شریف پڑھی ہے، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت سمجھو. حضرت نے اس میں ارشاد فرمایا شبابک قبل حرم، فرمایا تیری جوانی کو غنیمت سمجھ تیرے بڑھاپے سے پہلے، کل کو بڑھاپا آ جائے گا تو جوانی جیسی عبادت نہیں کر سکے گا، آج جوانی ہے تو اچھی طرح نماز بھی پڑھ سکتا ہے، رکوع بھی کر سکتا ہے، سجدہ بھی کر سکتا ہے، روزہ بھی رکھ سکتا ہے، کل کو بڑھاپا آئے گا تجھے کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھنا پڑے گا، تو رکوع اور سجدے کا محتاج ہو جائے گا. اپنی جوانی کو غنیمت سمجھ اور اس جوانی کے اندر اللہ کو یاد کر لے. شباب کا قبل حرم، اسی لیے علماء نے لکھا ہے کہ جہاں شاب النشا فی عبادت اللہ تعالی، وہ جوان جس نے اللہ کی عبادت میں اپنی جوانی کو گزارا، فرمایا قیامت کے دن اللہ اپنے عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے گی. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب قدس سرہ اس روایت پر یوں فرماتے تھے، اللہ جس کو عرش کے نیچے جگہ دے دے اس کا مطلب یہ ہے کہ اب اللہ اس سے سوال نہیں کرے گا، بغیر سوالوں کے جنت عطا کر دے گا، اس کا سوال نہیں ہوگا قیامت. تو شباب کا قبل حرم، اپنی جوانی کو بڑھاپے سے پہلے غنیمت سمجھو. وہ فراغ کا قبل شغل، اور اپنی فرصت کو غنیمت سمجھو.
مشغولیت سے پہلے مشغولیت آ جائے گی عبادت نہیں کر پائیں گے. وَغِنَاءَكَ قَبْلَ فَقْرِ اور اپنی مالداری کو غنیمت سمجھو فقیری سے پہلے, یہ نہ سمجھو کہ میں ہر وقت مالدار ہی رہوں گا. ایسے بھی وقت آ جاتے ہیں کہ جو آج کا مالدار ہوتا ہے وہ کل کا فقیر ہو سکتا ہے. اپنی مالداری کو غنیمت سمجھو اور مالداری کو غنیمت سمجھ کر اس موقع پر جو کچھ اللہ کے راستے میں دینا ہو وہ خرچ کر لو فقیری کے آنے سے پہلے. اور آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, فرمایا وَحَيَاتَكَ قَبْلَ مَوْتِ, یعنی اپنی حیات کو اپنی زندگی کو اپنی موت سے پہلے غنیمت سمجھو, اس لیے کہ جب موت آ جائے گی تو ہم کچھ کرنا چاہیں گے تو بھی کچھ کر نہیں پائیں گے. تو یہ وہ نعمتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمائی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہمیں توبہ کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. ایک مرتبہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ شاب العزیز صاحب رحمت اللہ علیہ نے تفسیر عجیزی میں یہ روایت نقل فرمائی, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرے نزدیک مہینوں میں سب سے افضل مہینہ رمضان ہے اور دن میں سب سے افضل دن جمعہ ہے اور وقت کے اعتبار سے سب سے افضل وقت ہر نماز کو وقت شروع ہوتے ہی پڑھنا ہے, جیسے ہی وقت ہو گیا نماز پڑھ لو. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ بات سنی تو حضرت علی نے فرمایا کہ ابن عباس نے وہ بات کہی ہے جو بڑی حکمت کی ہے اور علی کے دل میں بھی ایک بات آتی ہے. اب حضرت علی تین باتیں بیان فرماتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا میرے نزدیک مہینوں میں سب سے افضل مہینہ وہ ہے جس مہینے میں اللہ تجھے توبہ کی توفیق دے. اس لیے کہ دسیوں رمضان مل جائیں لیکن توبہ کی توفیق نہ ہوئی تو رمضان سے کیا فائدہ ہوا. جس مہینے میں توبہ کی توفیق مل جائے اس سے افضل کوئی مہینہ نہیں ہو سکتا. اور فرمایا میرے نزدیک سب سے افضل دن وہ ہے جس دن تو کلمہ پڑھتا ہوا اللہ کا پیارا ہو جائے, یعنی تیری موت ایمان پر آئے, خاتمہ بالخیر ہو جائے. اسی لیے ہمارے اقابر ہر وقت اس بات سے ڈرا کرتے تھے کہ کہیں ہماری موت کسی اور طریق پر نہ چلی جائے, اس لیے ہر وقت اہتمام تھا خاتمہ بالخیر کا, ہر وقت اہتمام تھا. تو اور انسان جب مانگتا ہے نا تو تعالیٰ عطا بھی کر دیتا ہے, یہ نہیں کہ نہیں عطا کرتا ہے, بشرطے کہ سچے دل سے ہمیں مانگنا ہو. کسی بزرگ نے کسی اپنے مرید کو کہہ دیا کہ لا حول پڑھا کرو تو اب اس کا حال یہ ہوا کہ وہ لا حول لا حول لا حول پڑھتا لفظ اس سے آگے کچھ نہیں. اور چند دنوں کے بعد کہنے لگا کہ حضرت بہت پڑھتا ہوں فائدہ کچھ نہیں ہوتا. فرمایا کیا پڑھ رہا ہے؟ کہا لا حول لا حول لا حول. فرمایا اس سے حول نہیں بن جاتا ہے, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پر, پورا کلمہ پر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. استغفار کے طریقے ہیں, وظائف کے طریقے ہیں, دعائیں پڑھنے کے طریقے ہیں, دعائیں مانگنے کے طریقے ہیں. اگر سچے دل سے انسان اللہ سے مانگتا ہے تو اللہ عطا کرتا ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کا مجھے ایک واقعہ یاد آیا کہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کی ایک مریدہ تھی, ایک عورت جو ہے آپ سے بیعت تھی, آپ کی مریدہ تھی. حالات میں لکھا ہے کہ وہ عورت جو ہے اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا تھا, اور جب شوہر کا انتقال ہو جاتا ہے تو بچے کی تربیت کم ہوتی, پھر وہ بچہ آوارہ ہو جاتا ہے. ان کا ایک بچہ تھا, ماں نے بہت تربیت کی لیکن بہرحال غلط دوستی مل گئی, شراب کا عادی بن گیا, خوب شراب پیتا تھا خوب شراب پیتا تھا. ماں بار بار اس کو اپنے شیخ کے پاس لے جاتی ہے, حسن بصری کے پاس, دعائیں کرواتی ہے, حضرت سمجھاتے, سر پر ہاتھ رکھتے, دعائیں کرتے, لیکن کوئی بات بچے کے سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. جوانی کا نشہ تھا, جوانی کا نشہ تھا, بس کوئی بات سمجھ میں ہی نہیں آ رہی. ہوا یہ کہ وہ بچہ بہت زیادہ شراب پینے کی بنیاد پر بیمار پڑ گیا, موت کا منظر نظر آنے لگا. اب اس کو احساس ہوا کہ میں غلط طریق پر گیا تو اپنی ماں سے کہنے لگا امی ذرا تیرے شیخ کو کہنا کہ وہ آوے اور میرے لیے دعا کریں اور جو ہے مجھے توبہ کرائیں تاکہ میں اپنے رب سے معافی مانگ لوں, میرے موت کا وقت اب قریب ہے, نہ معلوم میرا کیا حشر ہوگا. ماں گئی اپنے شیخ کے پاس اور کہا چلیے حضرت ذرا دعا کر دیجئے, ذرا کچھ سمجھا دیجئے, ذرا توبہ کرا دیجئے. تو حضرت غصے ہو گئے, فرمایا دسیوں مرتبہ سمجھایا, دعائیں دی, سر پر ہاتھ رکھا, تیرا بیٹا سمجھنے کے لیے تیار نہیں, اب اس کو میں آ کر کے کیا سمجھاؤں. ماں واپس آ گئی, بیٹا بار بار بستر میں پرا پرا پوچھ رہا ہے امی شیخ نے کیا کہا, امی شیخ نے کیا کہا, امی بول نہیں رہی ہے. جب بار بار اصرار ہوا تو فرمایا روتے ہوئے ماں نے کہا, آواز بھر آئی اور روتے ہوئے کہا بیٹا تو کتنا گنہگار ہے کہ شیخ نے بھی منع کر دیا. تو اب بچے کا دل بھی بھر آیا
اور اس عالم میں اس نے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں جو الفاظ اس کو ملے اپنے رب کریم سے اس نے توبہ کی، اور اللہ میرے جا آنے کا وقت ہو گیا ہے، دنیا چھوڑنے کا وقت ہو گیا ہے، رب کریم مجھے توبہ کرتے نہیں آتا، میری زندگی غلط گزری ہے، لیکن میں اتنا جانتا ہوں تو میرا رب ہے، رحمت والا ہے، معاف کرنے والا ہے، میں تجھ سے معافی مانگتا ہوں، تو مجھے معاف کر دے۔ ادھر معافی کا مسئلہ ہوا، دو چار دن نہیں گزرے، اس کی موت ہو گئی۔ موت کے بعد حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ اس کے جنازے میں تشریف لے آئے، حتیٰ کہ جنازے کی نماز بھی پڑھائی۔ جنازے کے بعد اس بچے کی ماں اپنے شیخ سے پوچھ رہی ہے، حضرت میں نے آپ کو بلایا تب تو آپ آئے نہیں، اور جنازے میں حاضر ہوئے، فرمایا آج رات جب تیرے بچے کا انتقال ہوا تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں آئے اور مجھے یوں کہا کہ میرے ایک امتی نے سچی توبہ کی ہے، جا حسن تو اس کی جنازے کی نماز پڑھا۔ انسان جب صدق دل کے ساتھ اپنے رب کے سامنے روتا ہے تو وہ اللہ تمہارے الفاظ کو نہیں دیکھے گا، تمہارے دل کی کیفیت کو دیکھے گا کہ یہ کس دل سے مجھ سے معافی مانگ رہا ہے۔ یہ 420 تو نہیں کر رہا ہے کہ ظاہر میں کہہ رہا ہے اللہ معاف کر دے، اور اندر میں گناہوں کی حوث بھری ہوئی ہے، خواہشات کی حوث بھری ہوئی ہے، یہ جو ہے جھوٹی توبہ تو نہیں کر رہا ہے، یہ نفاق والی توبہ تو نہیں کر رہا۔ اگر صدق دل کے ساتھ بندہ توبہ کرتا ہے تو اللہ دل کی کیفیت کو دیکھ کر معاف کر دیتا ہے، چاہے الفاظ ٹوٹے پھوٹے ہو، حق تعالی اس کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے۔ حضرت ابن جوزی رحمت اللہ علیہ نے بغداد کا ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک ماں اپنے بچے سے بہت ناراض ہو گئی اور بچے کو بہت مارا، اور اتنا مارا اور گھر سے نکال دیا کہ نکل جا میرے گھر سے۔ وہ بچہ گھر سے نکل گیا اور کچھ چلا۔ ابن جوزی فرماتے ہیں جو صوفیہ میں سے، فرمایا میں وہیں گھومتا رہا، اس کی ماں کو دیکھا، اس بچے کو دیکھا، یہ روتا ہوا باہر چلا، کچھ گیا اور جانے کے بعد پھر دروازے پر آ گیا۔ ابن جوزی کہتے ہیں کہ میں نے وہیں نماز پڑھی اور میں دیکھتا رہا کہ اس بچے کا کیا ہوتا ہے، میں اس کی مدد کر دوں گا بعد میں۔ رات دیر ہو گئی، ماں نے دروازہ کھولا تو بچہ دروازے پر بیٹھا ہوا تھا، ماں کا غصہ ابھی ٹھنڈا نہیں ہوا تھا۔ ماں نے کہا نالائق کہیں کہ ابھی تو دروازے پر پڑا ہوا ہے، نکل یہاں سے، میں تجھے گھر میں نہیں لوں گی، اس لیے کہ تو نالائق ہے، تو فلاں ہے۔ بہت زیادہ اپنے بچے کو ڈانٹا۔ تو اب بچے کا جواب تو سنو، بچے نے یہ جواب دیا، امی میں تو چلا ہی گیا تھا جب تو نے مجھ کو نکال دیا تھا، میں نے یہ سوچا تھا کسی کے گھر میں جھاڑو دے دوں گا روٹی مل جائے گی، کسی کے برتن دھو لوں گا مجھے کھانا مل جائے گا، کسی کے گھر میں نوکرانی کر لوں گا مجھے کھانا مل جائے گا، لیکن پھر میں نے میری ماں سوچا کہ مجھے روٹی ملے گی کام کرنے پر، مجھے کھانا ملے گا کام کرنے پر، سب کچھ مجھے مل جائے گا، لیکن میری ماں تیری مانگتا مجھے کہاں ملے گی، تیرا پیار مجھ کو کہاں ملے گا، بس تیری ممتا مجھے یاد آ گئی، تیرا پیار مجھے یاد آ گیا اور میں واپس آ گیا۔ ماں کو یہ جملے دل پر لگ گئے، اپنے لال کو اپنے سینے سے لگایا اور گھر کے اندر بلا لیا۔ تو اس موقع پر ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ کچھ اشعار میں اس نقشے کو کھینچ رہے ہیں اور فرمایا کہ مجھے اس وقت وہ اشعار میرے ذہن میں نہیں رہے، اس لیے کہ یہ واقعہ بر وقت ابھی میرے ذہن میں آ گیا۔ بہرحال ان اشعار کا مطلب یہ ہے کہ اے میرے رب تو ماؤں سے زیادہ شفیق ہے، اے اللہ میں کہیں بھی جاؤں گا نماز کو چھوڑ کر، روزے کو چھوڑ کر، زکات کو چھوڑ کر، حج کو چھوڑ کر، اچھے اخلاق کو چھوڑ کر، مجھے روزی روزی تو کہیں بھی مل جائے گی، اور دنیا کا نظام ہے یہ تو کافر کو بھی دیتا ہے، تو کھانا تو مجھے کہیں بھی مل جائے گا، لیکن اے اللہ بے نمازی ہونے کی بنیاد پر میرے مولا تیرا پیار مجھے کہاں سے ملے گا، تیرا پیار مجھے کہاں سے ملے گا، مولا میں تیرے پیار کا بھوکا ہوں، اس لیے میں تیرے در پر دوڑ رہا ہوں تاکہ تو اپنے پیار سے مجھے نواز دے۔ میرے بھائیو، جب اس قلب کی کیفیت کے ساتھ، اس دل کی کیفیت کے ساتھ اپنے مولا کے سامنے جب آتا ہے تو پھر اللہ دل کو دیکھتا ہے، الفاظ کو نہیں دیکھتا، اور اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت کے فیصلے فرماتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک باتوں پر، قرآن کریم کی مبارک تعلیمات پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ درود شریف پڑھ لیجیے۔ جناب محمد سمیر کی بیوی بچے لندن پہنچ گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو عافیت کے ساتھ وہاں رکھے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اللہم صل وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔
اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اجتنابه، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم ہمارے گناہوں کو معاف فرما، الہی ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما، الہی ہمارے سیئات سے معافی عطا فرما. ہمارے ربا، آپ ہمارے ربا ہیں، آپ ہمارے ربا ہیں جو ہمارے ابا سے زیادہ محبت والے ہیں، زیادہ پیار اور شفقت والے ہیں، زیادہ رحمت و عنایت والے ہیں. الہ العالمین، آپ اپنی عنایتوں سے ہم سب کو مالا مال فرما دیں. اللہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما، اللہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارا اگلا سفر بہت لمبا ہے، نہ معلوم قبر میں کتنا رہنا ہوگا، اس کے بعد حشر کا بہت لمبا سفر ہے، اس کے بعد نامہ اعمال کا وزن ہے، اور اس کے بعد اے اللہ جا کر کے فیصلے ہیں. مولا بہت لمبا سفر ہے اور اے توشہ بالکل خالی ہے. اے اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے سوائے تیری رحمت کے، اور کچھ نہیں ہے. اللہ اپنی رحمت کا فیصلہ فرما دے، اپنی رحمت کا فیصلہ فرما دے، اپنی رحمت کا فیصلہ فرما دے. اللہ ہماری بگڑی بنا دے، اللہ ہماری بگڑی بنا دے، اللہ ہماری بگڑی بنا دے، ہماری زندگیوں کو ٹھیک فرما دے. ہمیں ٹھیک کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرما، ہمیں تقوی کی توفیق عطا فرما، ہمیں تجھ سے محبت کی توفیق عطا فرما، ہمیں حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتباع اتحاد اور محبت کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جب تک جلائیں آبرو عزت و ایمان کے ساتھ جلانا، اور جب اٹھائیں تو خاتمہ بالخیر فرمانا. مولا ہمارے بڑے بڑے اکابر بھی اپنے سوئے خاتمہ سے درا کرتے تھے، پورے خاتمے سے درا کرتے تھے. اللہ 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 ہمیں بھی بہت ڈر لگتا ہے جبکہ شیطان ہمارے ایمان لوٹنے پر ہوگا، مصیبت میں ہوں گے، چمچیوں سے پانی پلایا جا رہا ہوگا، دنیا چھوڑنے کا غم ہوگا، بچے چھوٹنے کا غم ہوگا، بیوی چھوٹنے کا غم ہوگا، شیطان ایمان لوٹنے پر ہوگا. اسے موقع پر اللہ تو ہی ہماری حفاظت فرما لینا، تو ہی ہماری حفاظت فرما لینا، تو ہی ہماری حفاظت فرما لینا. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی مغفرت فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، بے قصور قید و بند میں ہے رہائی عطا فرما، غلط مقدمات میں ہے باعزت بری فرما. اے اللہ مکاروں کے مکر سے حفاظت فرما، حاسدین کے حسد سے حفاظت فرما، بدکاروں کی بدکائی سے حفاظت فرما، غلط روش سے، غلط طریق سے، غلط زندگی سے، غلط اخلاق سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے اقارب رشتہ داروں کی مغفرت فرما، ہمارے اہل و عیال بیوی بچوں کی مغفرت فرما، ہمارے مشائخ و اساتذہ کی مغفرت فرما، ہمارے طلبہ کی مغفرت فرما، ہم سے محبت کرنے والوں کی مغفرت فرما، تعلق رکھنے والوں کی مغفرت فرما، اس پورے مجمع کی مغفرت فرما. اے اللہ امت مسلمہ کی مغفرت فرما، جہاں جو پریشان حال ہے سب کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں اس مجلس کے مخلصین کی آمینوں کے ساتھ قبول فرما. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین.